السلام علیکم، ویلکم ٹو بزنس اسکول۔ میں ہوں منظر وکاس اور میرے ساتھ موجود ہیں عثمان آکاش بھائی۔ آپ دیکھ رہے ہیں بز چیٹ۔ لاسٹ پروگرام میں ہم نے ڈسکس کیا اسٹاک مارکیٹ کو، شیئرز کو کیا چیز ہے، کس طرح سے کام کرتی ہے۔ کچھ دوستوں کے کوسچنز آئے، آج ہم ان کوسچنز کو ڈسکس کریں گے، اور آپ بھی اپنے کوسچنز کمنٹ باکس میں کر سکتے ہیں اسٹاک مارکیٹ کے ریلیٹڈ، آپ کے جتنے بھی کوسچن ہوں۔ عثمان بھائی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اس میں پہلا کوشچن یہ ہے کہ ہاؤ ٹو فائنڈ گڈ بروکرس۔ اردو میں بھی ایک دفعہ کر رہا ہوں، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ انگلش میں نہ کیا کریں، کہ اچھے بروکرس جو ہیں وہ کیسے ڈھونڈیں اور کہاں سے ڈھونڈیں۔ منظر بھائی، آپ سمپلی گوگل پہ جائیں اور پاکستان اسٹاک مارکیٹ کے انڈر جو بروکرس رجسٹر ہیں ان کو آپ گوگل پہ فائنڈ کر سکتے ہیں۔ اگر ہم سے کوئی سجیشن لینے چاہیے تو ہم بھی سجیسٹ کر سکتے ہیں۔ باقی موسٹلی جو ہاؤسز ہیں پاکستان میں، میرے تو دیکھنے میں کوئی ایک آدھ دفعہ ہی ایسا ہوا ہے کہ بروکریج ہاؤس چھوڑ کے بھاگ گیا، نہیں تو موسٹلی جو ہے وہ ریلائبل ہی ہیں پاکستان کے اندر۔ بروکریج ہاؤس بہت اچھی ریپوٹیشن ہے پاکستان کی اس معاملے میں۔ گڈ بروکر سے مراد یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کچھ بروکرز ہوتے ہیں جو کہ بعد میں آپ کو سروسز بھی دیتے رہتے ہیں، کال پہ یا واٹس ایپ پہ اس طرح سے۔ کچھ ہوتے ہیں وہ بس آپ کا اکاؤنٹ اوپن کرا کے بعد میں آپ کو پوچھتے نہیں ہیں کہ ہاں بھی کیا بنا کیا نہیں بنا۔ تو یہ کوسچن اس سمت سے بھی لیا جا سکتا ہے، تو یہ بھی تھوڑا سا گائڈ کر دیں کہ کیا کیا چیزیں دیکھنی چاہیے۔ منظر بھائی، دیکھا جائے تو جو سارے اچھے ہاؤسز ہیں جن میں اے کے ڈی ہے، جے ایس ہے، منیر خنانی ہے اور ڈفرینٹ ہاؤسز ہیں، یہ لوگ اپنی اپنی ریسرچ رپورٹس بھی دے رہے ہوتے ہیں۔ ریسرچ رپورٹ یہ ہوتی ہے کہ جس کے اندر لکھا ہوتا ہے کہ کمپنی فیوچر میں کیا کرے گی، ایک شیئر آج اتنے کا ہے تو دو سال بعد یہ کمپنی ایک نیا پلان لگا کے اتنے پہ جا سکتی ہے۔ سارے بروکریج ہاؤسز اپنی اپنی ریسرچ رپورٹ دے رہے ہوتے ہیں جس میں وہ بتا رہے ہوتے ہیں کسی بھی کمپنی پہ کہ یہ کمپنی فیوچر میں کیسا پرفارم کر سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ ڈفرینٹ وہ اسپیکٹس کو لیتے ہوئے بتاتے ہیں کہ یہ چیزیں اس کے لیے پازیٹیو ہیں تو یہ نیگیٹو ہے، اوور آل چیزیں اس کی فیور میں ہیں تو اس کی شیئر کی پرائس آج سے سال بعد یا دو سال بعد اتنی ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ آپ بھی بروکر کا کام کر رہے ہیں ابھی تک؟ یہ میرے خیال ہم لوگوں نے ریسنٹلی اپنی سٹی ساہیوال کے لیے ایک برانچ لی ہے منیر خنانی ہاؤس کی، جن کی ایک پراپر ریسرچ ٹیم ہے، اور ہم خود بھی جو ہمارے کلائنٹس ہیں ان کو ڈیلی بیسس پہ بھی کالز دے رہے ہوتے ہیں، انویسٹمنٹ پرپز کے لیے بھی کالز دے رہے ہوتے ہیں، اور یہ ہم بھی ان چیزوں کو لے کے چلے۔ تو اگر کوئی بندہ اکاؤنٹ کھلوانا چاہے آپ کے تھرو تو آپ اس میں ہیلپ کر سکتے ہیں؟ جی بالکل۔ چلیں نیکسٹ جا کے آپ کا نمبر بھی دے دیتے ہیں ویڈیو کے اینڈ میں، نیکسٹ کوسچن کی طرف بڑھتے ہیں۔ اچھا، نیکسٹ کوسچن یہ ہے کہ ڈیویڈنڈ کیا چیز ہے؟ ڈیویڈنڈ کا مطلب یہ ہے کہ ایک کمپنی نے سیلس کی، وہ ساری اس نے اپنے ایکسپینسز نکالے، مطلب کہ اس کوئی پروڈکٹ بناتی ہے تو اس کی سیل ہوتی ہے، پروڈکٹ بنانے کی کوئی کاسٹ ہوگی وہ بھی نکالی اندر سے، جو لوگ اس پہ پروڈکٹ بنانے پہ لیبر کام کر رہی تھی اس کی کاسٹ بھی اندر سے، سارا کچھ نکالنے کے بعد، ٹیکس نکالنے کے بعد اینڈ پہ ان کے پاس ایک پروفٹ بچ جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ وہ جو پروفٹ ہوتا ہے وہ ان کے ریزرو میں چلا جاتا ہے کہ اس دفعہ اس کمپنی نے اتنے پیسے بنا لیے، ان پیسوں کے اندر سے وہ کچھ پیسے دیتے ہیں اپنے شیئر ہولڈر، کچھ وہ ریٹین کر لیتے ہیں، شاید ان کا فیوچر میں پروگرام ہو کو ہم کوئی پلان لگانے نیا جا رہے ہیں یا ڈائیورسیفائی کرنے جا رہے ہیں، کسی اور بزنس میں جا رہے ہیں، تو وہ اس لیے ریٹین، یا کمپنی کے مشکل حالات آ جائیں تو اس کے لیے کمپنی کے پاس آلریڈی پیسے پڑے ہیں، تو اس کے علاوہ، اس تھنکنگ کے علاوہ جو باقی پیسے بچتے ہیں ان کا دل کرتا ہے یہ جو شیئر ہولڈر ہیں کمپنی کے حصے دار ہیں ان کو بھی کچھ اندر سے دیا جائے، تو ان ریزرو سے اٹھا کے کچھ پیسے وہ ان شیئر ہولڈرز کو دیتے ہیں، اسے ڈیویڈنڈ کہتے ہیں۔ مطلب کہ شیئر سیل کیے بغیر بھی آپ کما سکتے ہیں بیٹھے بیٹھے؟ کمپنیاں کچھ کوارٹرلی دے رہی ہوتی ہیں ڈیویڈنڈ، کچھ اینولی دے رہی ہوتی ہیں، تو بہت سارے لوگ میرے دیکھنے میں ایسے ہیں، بہت سی فیملیز کو جانتا ہوں جن کے گھر ہی صرف ڈیویڈنڈ کے بیس پہ چل رہے ہیں۔ اچھا، مطلب ایک شیئر اگر خرید لیتا ہوں میں تو کیا اس کا ڈیویڈنڈ پہ گھر چل جائے گا؟ منظر بھائی، یہ تو اب آپ کے گھر کے ایکسپینسز پہ ہے نا، کہ آپ کے گھر کے ایکسپینس کتنے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ اکارڈنگلی جتنی آپ کو ڈیویڈنڈ انکم آئے گی وہ آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے اس پہ میرا گھر چل سکتا ہے، لیکن آپ کو ڈیویڈنڈ آتا رہے گا۔ جی اچھا، ڈیویڈنڈ ہم نے لے لیا، آج ہمیں ڈیویڈنڈ ملا ہے، کل شیئر کی پرائز انکریز کر گئی، ہم نے اس کو سیل کر دیا، تو کیا ڈیویڈنڈ بھی ہمیں مل جائے گا، کیپیٹل اپریسیشن بھی ہمیں مل جائے گا؟ جی بالکل منظر بھائی، آپ کو ڈیویڈنڈ بھی آپ کا مل جائے گا، اور جو شیئرز کی جس جگہ آپ شیئر سیل کریں گے، مطلب آپ کی بائنگ پرائس اور وہ جو فیئر مارکیٹ ویلیو چل رہی ہے اس کا ڈفرینس، جتنا آپ کو گین ہوا ہے، جتنے آپ کے شیئرز ہیں اس کے اکارڈنگلی آپ کو وہ بھی مل جائے گا سیم ڈے کے اندر۔ ٹھیک ہوگا جی، آج ہم نے ڈسکس کیا ہے کہ ڈیویڈنڈ کیا ہے اور گڈ بروکر، اچھے بروکرز جو ہیں وہ ہم کیسے فائنڈ کر سکتے ہیں، کہاں سے ڈھونڈ سکتے ہیں۔
عثمان بھائی بھی اچھے بروکر ہیں، نمبر آ رہا ہے اسکرین پہ، اگر آپ شیئر مارکیٹ میں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ ان کے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، ان کی رہنمائی بھی لے سکتے ہیں، اکاؤنٹ بھی انہیں سے کھلوا سکتے ہیں کھلوانا چاہیں تو۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، آپ کے جو بھی کویسچنز ہوں اسٹاک مارکیٹ کو لے کے کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے گا۔ ملے بدھ اور اتوار والے دن بز چیٹ پروگرام آپ کے لیے لے کر آتے رہیں گے، جس میں اسٹاک مارکیٹ کے علاوہ اور بھی بہت سارے ڈفرینٹ ٹاپکس پہ ڈسکشن ہوا کرے گی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔